ایک گروپ معاملے کو خراب کر رہا ہے، سینئر تجزیہ کار۔ وزراء کا ایک گروپ خسرو بختیار، شاہ محمود قریشی، پرویز خٹک، اسعد عمر اور کچھ دوسرے لوگ جان بوجھ کر حالات خراب کر رہے ہیں۔ یہ سمجھتے ہیں کچھ بھی ہو جائے ان کو ان کا حصہ مل جائے گا۔ انہوں نے نجی ٹی وی کے پروگرام میں تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ عزت ہو، شہرت ہو، اقدار ہواور دولت ہو، وہ اگر انسان نے خود کمائی ہو اور اس کو حاصل کرنے کے لیے قربانی بھی دی ہو تو ان چیزوں کی قدر بھی بہت ہوتی ہے۔ وزرا سمجھتے ہیں یہ کام بھی ہوج جائے گا۔ وزرا قسمیں اٹھاتے تھے کہ مولانا نہیں آئیں گے، پھر جب مولانا کا مارچ چل پڑا تو قسمیں اٹھانے لگے کہ وہ آخر واپس چلے جائیں گے۔ سلیم صافی نے کہا کہ اگر کچھ ہوتا ہے تو وزرا کا کیا جاتا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں اس سارے معاملے کا فوری نتیجہ ان ہاؤس تبدیلی ہو سکتی ہے۔ خسرو بختیار سمجھتے ہیں میں کون سا عمران خان کا بندہ ہوں۔ شاہ محمود قریشی سب سے زیادہ ان ہاؤس تبدیلی کے متمنی ہیں۔ وزرا کی دو کیٹری ذہین، پرویز خٹک کو دیکھ لیں، ان پر پرویز خٹک بہت گرم ہیں، ان کو کھڑے لائن وزارت دے دی گئی۔ وزیر اعظم ہوں یا وزرا ہوں، وہ سمجھتے ہیں جس طرح ہمارے لیے پارٹی بنائی گئی، لوگ شامل کروائے گئے، الیکشن کروائے گئے، الیکشن کے دوران اپوزیشن کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے، جس طرح چیئرمین سینٹ کے معاملے میں ہوا، تو وہ شاید اس چیز پر مطمئن ہے کہ یہ معاملہ بھی ہل ہوج جائے گا، لیکن یہ معاملہ حکومت کے سامنے چیلنج ہے۔ ہاں پرویز خٹک سمجھتے ہیں تبدیلی آ جائے تو بہت حصہ مل جائے گا۔ اسد عمر کو رسوا کر کے وزارت سے فارغ کیا گیا، اسد قیصر کو اسپیکر قومی اسمبلی بنا دیا گیا، وہ وزیر اعظم کے سامنے منہ نہیں کھول سکتے۔ حکومت میں شامل کچھ لوگ جان بوجھ کر حالات خراب کر رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے ساتھ مذاکرات وقت لینے کے لیے کر رہے ہیں، یہ کمیٹی معاملے کو خراب کر سکتی ہے۔ مولانا اور عمران خان دونوں سمجھتے ہیں بات کسی اور طرف سے ہو رہی ہے۔ حکومتی کمیٹی کو مولانا فضل الرحمان سنجیدہ نہیں۔ سینئر صحافی سلیم بخاری نے کہا کہ وزرا کے غیر ذمہ دارانہ بیانات حکومت کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اگر حکومت کو کچھ ہوا تو ذمہ دار حکومتی وزراء ہوں گے۔ سینئر تجزیہ کار حفیظ نیازی نے کہا کہ حکومتی وزراء پارلیمنٹ میں بھی سخت لہجہ اور زبان استعمال کرتے ہیں، موجودہ حکومت نے ملکی معیشت کا برا حال کر دیا ہے۔